बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। तीसरा दर्स अज़दवाजी ज़िंदगी में मोहब्बत की अहमियत। हिस्सा 2। मोहब्बत के ज़राए। नंबर 1, हवास। शौहर और बीवी के दरमियान मोहब्बत किन चीज़ों के ज़रिए पैदा होती है? एक दफ़ा आपको हवासे खमसा के ज़रिए किसी चीज़ से मोहब्बत पैदा होती है, यानी आपने किसी चीज़ को देखा, आपको अच्छी लगी और आपको वो चीज़ पसंद आ गई। अब आप उसके बग़ैर नहीं रह पा रहे। तो एक दफ़ा मोहब्बत का मीडियम आपके हवासे खमसा होते हैं। हवास के ज़रिए मोहब्बत हो जाती है। आपने देखा कि आपको चीज़ पसंद आई और आपको मोहब्बत हो गई, और इसी अंदाज में शादी भी हो गई, लव मैरिज हो गई। फिर बाद में जब हवास से ऊपर अक्ल की मंजिल पर आए तो आपको मालूम हुआ कि ये तो मैंने उजलत में फ़ैसला किया था, मैंने तो एक ही नज़र में पसंद कर लिया था और मैं समझ रहा था कि बस यही हकीकत है, लेकिन हकीकत कुछ और है। तो बाज़ औक़ात इंसान मोहब्बत करता है तो सिर्फ़ अपने हवास को इस्तेमाल करता है। नंबर 2, अक्ल। और एक दफ़ा इंसान हवास से आगे अक्ल की कसौटी पर मोहब्बत करता है, यानी अक्ल को इस्तेमाल करता है और सोचता है कि ये चीज़ अच्छी है, इसमें ये खूबियाँ हैं, इसका ये फ़ायदा है, इसका पूरा तज्ज़िया करता है, सोचता है, समझता है, फिर उस चीज़ को पसंद करता है और मोहब्बत करता है। ये काफ़ी संजीदा मोहब्बत होती है। इसकी बुनियाद पर की गई शादी भी ज़्यादा कामयाब होती है, यानी वो शादी या मोहब्बत जो अक्ल की बुनियाद पर परख कर शराइत और मेआरात का ख्याल रखते हुए की जाती है, वो ज़्यादा मौसर होती है उस मोहब्बत के मुकाबले में जो सिर्फ़ जज्बात और एहसासात की बुनियाद पर होती है। बहुत सारे लोग इल्म से मोहब्बत करते हैं या स्कॉलर से मोहब्बत करते हैं या उलमा से मोहब्बत करते हैं। उसकी वजह ये होती है कि वो उसकी कदर व मंज़िलत को समझते हैं। इस तरह कुछ इंसान होते हैं जो इंसानियत से मोहब्बत करते हैं, चाहे वो बीवी की शक्ल में, शौहर की शक्ल में, बाप की शक्ल में हो, चाहे वो किसी भी शक्ल में हो, वो उस इंसान की इंसानियत से मोहब्बत कर रहे होते हैं और ये नहीं चाह रहे होते कि ये बदले में मुझे कुछ दे, बल्कि वो ये सोच रहे होते हैं कि ये एक इंसान है, ये खुदा की मखलूक है और मुझे इससे मोहब्बत करना चाहिए। असली मोहब्बत। तो मोहब्बत में एक मरहला जो कि असल मोहब्बत है, वो खुदा की ज़ात से मोहब्बत है, क्योंकि वो कमाल मुतलक है, और जब वो ज़ात समझ में आ जाती है तो फिर आप उसी से मोहब्बत करते हैं। हकीकी मोहब्बत आपको उसी से होती है और बाकी चीज़ों से मोहब्बत उसके साए में होती है। अल्लाह ताला ने मोहब्बत की एक हद में मुअय्यन की है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाहि व मन यफ़अल ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून। ए ईमान वालो, तुम्हारे अमवाल और तुम्हारी औलाद ज़िक्र खुदा से तुम्हें गाफिल न कर दें, और जो ऐसा करेगा तो वो खसारा उठाने वालों में से होगा। एक दफ़ा आप मोहब्बत कर रहे होते हैं, इलाही मोहब्बत, यानी आप खुदा से मोहब्बत कर रहे होते हैं। जब आप अपने हवास और अक्ल का इस्तेमाल करते हैं और ख़ुद को कमाल पर ले जाते हैं, तो आप उस नतीजे पर पहुँचते हैं कि खुदा जो कि कमाल मुतलक है, उसी से मोहब्बत होनी चाहिए।
حقیقی محبت اسی سے ہونی چاہیے کیونکہ اس میں کوئی عیب نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ۔ اور لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو اس کا مد مقابل قرار دیتے ہیں اور ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی محبت اللہ سے رکھنی چاہیے، اور ایمان والے تو سب سے زیادہ اللہ ہی سے محبت کرتے ہیں۔ اور کاش یہ ظالم لوگ عذاب کا مشاہدہ کر لینے کے بعد جو کچھ سمجھنے والے ہیں اب سمجھ لیتے کہ ساری طاقتیں صرف اللہ ہی کی ہیں اور یہ کہ اللہ سزا دینے میں نہایت شدید ہے۔ اگلا مرحلہ اللہ کے لیے محبت، اور پھر انسان ہر اس چیز سے محبت کرتا ہے جو انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے، ہر اس سے محبت کرتا ہے جس سے اللہ نے محبت کرنے کا کہا ہے۔ اس کی محبت اللہ کے لیے ہوتی ہے اور نفرت بھی اللہ کے لیے ہوتی ہے۔ یہ انسان کے ایمان کی معراج ہوتی ہے۔ انسان اپنے ہر رشتے اور تعلق کو خدا کے لیے استوار رکھتا ہے اور اسی کی خاطر توڑ دیتا ہے، لیکن ہم اکثر اوقات جب کسی سے محبت کرتے ہیں تو ہم صرف اس کے مثبت پہلو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ جب ہمارے ہوش و حواس واپس آتے ہیں تو پھر ہمیں اس میں عیب نظر آنے لگتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ اس میں یہ بھی برائی ہے، یہ بھی ہے۔ جب ہم شادی کر لیتے ہیں اور زندگی گزارنے لگتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ شادی کے بعد یہ کیسا نکلا، شادی سے پہلے تو بہت اچھا تھا، اب اس میں یہ بھی برائی نظر آ رہی ہے، یہ بھی نظر آ رہی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آپ اس کو مختلف پہلوؤں سے دیکھ رہے ہیں، اور اب جو مختلف پہلوؤں سے یہ شخصیت سامنے آئی ہے تو اس میں آپ کو بہت سارے عیب نظر آ رہے ہیں۔ ہر انسان میں عیوب ہوتے ہیں، کسی میں کم اور کسی میں زیادہ۔ اس لیے یہ چیز جاننا ضروری ہے کہ شادی کے لیے کامل انسان کا تصور رکھنا ایک غلط تصور ہے، اس لیے کہ کوئی شخص بھی کامل نہیں ہے۔ آپ کو خامیوں کی موجودگی میں انسان کے ساتھ محبت کرنی ہے، کیونکہ خود آپ بھی تو ایسے ہی ہیں، آپ میں بھی ہزاروں عیوب ہیں۔ ہاں، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ مجھے محبت کس چیز کی بنیاد پر ہو رہی ہے۔ میں حواس کے ذریعے محبت کرتا ہوں یا عقل کے معیار پر کرتا ہوں۔ ایک بیوی اپنے شوہر کے بارے میں جب بھی دیکھے کہ آیا میں اپنے شوہر سے محبت کرتی ہوں یا نہیں کرتی ہوں تو کس ذریعے سے کرتی ہے؟ حواس سے کرتی ہے، عقل سے کرتی ہے، یا خدا نے کہا ہے کہ اپنے شوہر سے محبت کرو اس لیے میں محبت کرتی ہوں؟ اگر اللہ کی وجہ سے محبت ہوگی تو وہ نہ ختم ہونے والی ہوگی، کیونکہ آپ کا معاملہ خدا کے ذریعے ہو رہا ہے۔ آپ کا ڈائریکٹ معاملہ انسان کے ساتھ نہیں ہو رہا، لیکن اگر حواس کے ذریعے محبت ہے کہ جیسے بہت سارے لوگ جوانی کے دور میں حواس کے ذریعے پسند کر لیتے ہیں تو شادی کے چند سالوں بعد چونکہ ظاہری جسمانی خوبصورتی کم ہو جاتی ہے تو محبت بھی ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ جس چیز سے محبت کی تھی وہ تو اب ہے نہیں، کیونکہ محبت حس سے کی جاتی ہے، اور اگر خدا کے لیے کی گئی ہو تو پھر کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ گویا کوئی انسان اگر یہ کہتا ہے کہ مجھے محبت ہو گئی ہے یا مجھے محبت ہے تو وہ یہ دیکھ لے
کہ یہ محبت کس طرح کی محبت ہے۔ یہ محبت اس طرح کی ہے کہ آپ نے اپنا وجود اور اپنا دل سامنے والے کو دے دیا ہے یا نہیں، بلکہ صورتحال یہ ہے کہ میری محبت تو تمہیں اس وقت ملے گی جب تم میرا کہنا مانو گے۔ میں تم سے اس وقت محبت کروں گا جب تم میری خواہشات پوری کرو گے۔ یا شرط لگانا شروع کر دی گئی ہے کہ اتنی چیزیں ملیں گی تو اتنی محبت ملے گی۔ یہ کس قسم کی محبت ہے؟ سلام علیکہ یا سیدتا نساء العالمین، السلام علیکہ یا بنت رسول رب العالمین، السلام علیکہ یا زوجتا علی امیر المومنین، السلام علیکہ یا ام الائمۃ المعصومین، یا فاطمۃ الزہراء، السلام علیکہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔